أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عالم الإسلام میں موجودہ حالات اور ان حالات میں ہمارا کیا موقف ہونا چاہیے، ایک وسیع موضوع ہے، اور اس موضوع کی بہت ساری باتیں برادر محترم مولانا عبدالحسیب مدنی کی تقریر میں آ چکی ہیں. میں ایک دو بات مولانا کے موضوع میں اور مزید بڑھاتے ہوئے دوسرے موضوع کی طرف جاؤں گا کہ ایک مسلمان کا موقف کیا ہونا چاہیے. عام طور پر ایک سوال ایک مسلمان کے ذہن میں یہ پیدا ہوتا ہے، کیوں عالم اسلام صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی، عالم اسلام کے ساتھ ہی یہ ہو رہا ہے، کیا سبب ہے، اور کیوں 70 سے زیادہ پناہ گزین لوگ مسلم ممالک سے جا رہے ہیں. ہم اگر دیکھیں مغربی استعمار نے عالم اسلام کو جہاں انڈیا میں ہو یا کہیں اور ممالک میں ہو، مصر میں، عراق میں، ایران میں، جہاں جہاں مغربی استعمارات تھے وہاں پر جب تک تھے یہ لوگ، ان لوگوں نے وہاں کے خیرات کو، وہاں کی دولتوں کو لوٹا، اور جب گئے یا تو ان کے کھلے دشمنوں کے حوالے کر کے گئے ان کی حکومتوں کو، یا مسلمانوں میں ایسے لوگوں کو حکومت دے کر گئے جو مسلمانوں کے لیے، عوام کے لیے مصیبت بن گئے. سیریا ہو یا عراق ہو، حزب البعث قوم، مصر ہو یا لیبیا ہو، ایسے فوجی کمانڈر جو اسلام سے جن کا کوئی تعلق نہیں، ایسے لوگوں کے حوالے یہ لوگ حکومتیں دے کر گئے، جس کے نتیجے میں وہاں کی قوم، مسلم قومیں برابر پریشان اور مصیبتوں میں مبتلا ہیں. اور یہ بات یاد رکھیے کہ مغرب کبھی بھی کسی بھی حالت میں مسلم قوم کو چین سے دیکھنے کی تمنا نہیں کرے گا. وہ لوگ یہ فائدہ سمجھتے ہیں، ان کی مصلحت اس میں سمجھتے ہیں کہ مسلم قوم لڑتے رہے. لہذا آپ دیکھیں گے کہ عراق اور ایران کی جنگ 1980 سے 1988 تک، پھر اس کے بعد جیسے ہی وہ مسئلہ ختم ہوا چند ہی سالوں میں 91 میں عراق نے کویت پر حملہ کیا، اور عراق کو جس طاقتور بنانے والا، سب کچھ دینے والا خود امریکہ، اس کے گرین سگنل پر اس نے کویت پر حملہ کیا، جبکہ یہ بات پوری پہلے ہی سے پلاننگ تھی کہ اس طریقے سے موقع دے کر عرب ممالک کو لڑا کر عراق کو ختم کر دیا جائے، عراق کو برباد کر دیا جائے، کیونکہ عراق جو ہے اسرائیل کے لیے خطرہ بن رہا ہے. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں افغانستان پر حملہ ہوا، صدام حسین کے بعد افغانستان پر حملہ ہوا، اور افغانستان پر حملہ کرنے میں بھی ایرانیوں کی
مدد تھی، ایرانیوں کا تعاون تھا. پھر اس کے بعد پورے طریقے سے عراق کو 2003 میں ختم کر دیا گیا، پورے طریقے سے، اور پوری کی پوری حکومت ایرانیوں کے حوالے کر دی گئی. اوباما جو ہے، عراق کی جو آخری، عراق میں آخری فوج امریکہ کی فوج تھی، اس فوج میں خطاب کرتا ہے. خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم لوگوں کو عراق میں کافی نقصان اٹھانا پڑا، لیکن ہم نے ایک کام کیا ہے جو ہمارے لیے مفید ہے، وہ یہ کہ ہم نے مسلمانوں میں آپس میں لڑا دیا ہے، شیعہ اور سنیوں کی لڑائی ہم نے شروع کر دی ہے. یہ صاف کہا ہے اوباما نے دی لاسٹ پوسٹ کے نام سے، جی، جو اس کی تقریر ہوئی تھی اور نیوز پیپروں میں جو بات آئی تھی اس میں صاف اس نے کہا کہ ہم نے سنیوں اور شیعہ کو لڑا دیا ہے. سیریا کی بات آپ نے سنی، لیکن آپ دیکھیں گے کہ یہی شیعہ اور سنی کا مسئلہ یہاں بھی آیا، کیونکہ سیریا کی حکومت جو علویوں کی حکومت ہے، جو شیعہ کی ایک شیعہ کا ایک فرقہ ہے، اور اس ایک بشار اسد علوی ہونے کی بنیاد پر ایران نے اپنی پوری فوج، پورا پیسہ، سب کچھ لگایا. کیوں؟ تاکہ سیریا کو عراق کے بعد شیعہ بنایا جائے. آپ دیکھ رہے ہیں افغانستان شیعہ کے ہاتھ میں، عراق شیعہ کے ہاتھ میں، ایران شیعہ کے ہاتھ میں. اب اس کے بعد یمن کی باری آئی، اور یمن کے بعد سعودی عرب کی باری. اس طریقے سے پوری دنیا میں، عالم اسلام میں شیعیت کو پھیلانا، اور جیسا کہ مولانا نے بتایا، ایران کو، ایران سے امریکہ کو یا مغرب کو خطرہ نہیں ہے، اسرائیل کو خطرہ نہیں ہے. اسی لیے وہ لوگ کسی بھی نام سے ہی صحیح ایٹمی طاقت بنانے کی اجازت دیے ہیں. کیوں؟ ایران میں، ایران ایک واحد ملک ہے جہاں سنیوں کے لیے ایک مسجد بنانے کی اجازت نہیں ہے. تہران میں، ایران کے پایتخت تہران میں ایک مسجد نہیں ہے، جبکہ تہران میں دسیوں اور سینکڑوں یہودیوں کے عبادت گاہیں ہیں، چرچ ہیں، عیسائیوں کے مندریں ہیں، لیکن مسلمان سنیوں کے لیے ایک مسجد بنانے کی اجازت نہیں ہے. اور ان کا صاف یہ کہنا ہے کہ ہمارا کوئی دشمن ہے اس سرزمین پر تو سنی ہے، سنیوں کے علاوہ کوئی ہمارا دشمن نہیں ہے. پوری تاریخ ان کی گواہ ہے کہ لوگوں نے مسلمانوں کے ساتھ سنیوں کی حکومتوں کو گرانے میں جو کردار ادا کیا ہے، وہ کردار کسی نے ادا نہیں کیا. اسی لیے صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے، جب وہ بیت المقدس فتح کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے سب سے پہلے مصر میں جو شیعہ کی حکومت تھی اس کو ختم کیا. جہاں جہاں تھے، جہاں جہاں سے دیکھا کہ یہ منافقین ہمارے لیے رکاوٹ بن سکتے ہیں، روڑے بن سکتے ہیں، ان کو پہلے صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے ختم کیا، پھر اس کے بعد انہوں نے بیت المقدس فتح کی. میرے بزرگوں، میں اتنی تفصیل کے بعد اب میں اپنے دوسرے موضوع کی طرف آتا ہوں کہ مسلمانوں کا موقف کیا ہونا چاہیے. سب سے پہلے، حالات جیسے بھی ہو، ان حالات میں ایک مسلمان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اخبار اور جرائد، نیوز پیپر، ٹی وی چینلوں کے تحلیلات، سیاسی تبصروں کے بجائے، ان پر اعتماد کر کے کوئی فیصلہ کرنے کے بجائے، قرآن اور حدیث، اسلامی تعلیمات، اسلامی ہدایات کی روشنی میں فیصلے کریں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ یہ سیاسی تبصرے، یہ سب سچ بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ایک مسلمان کا فیصلہ دو ٹوک فیصلہ ہوتا ہے. وہ قرآن و حدیث کی روشنی میں فیصلہ کرتا ہے. قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ، کہہ دیجئے میں میرے پروردگار کی طرف سے واضح بات پر ہوں، واضح تعلیمات کی روشنی میں میں فیصلے کر رہا ہوں، جی، اور تم نے اس کو چھٹلایا ہے، اسے اس کی پرواہ نہیں ہے، لیکن میرے جو فیصلے ہوں گے وہ قرآن و حدیث کی روشنی میں فیصلے ہوں گے. اسی لیے سلف صالحین مناظرہ کرنے سے بھی کتراتے تھے.
کہتے تھے کہ میں اپنے واضح دین پر ہوں، مجھے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں شک ہے تمہارے دین کے بارے میں، جاؤ تم جیسے شکی آدمی کے پاس جاؤ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ گمان اور اپنی رائے اور ان کی قیاس آرائیوں کی پیروی کرتے ہیں، ان کے خواہشات نفس کی پیروی کرتے ہیں، حق کی پیروی نہیں کر رہے۔ اور علماء کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ دین کو ایسے ہی نہیں اٹھا لیتا ہے، علماء کو موت دے کر اٹھاتا ہے۔ جب علماء مر جاتے ہیں تو کیا ہے، جاہل لوگ اپنی عقل سے، اپنی قیاس آرائیوں سے فیصلے دیتے ہیں۔ ذرا دیکھیے علم اور انسانی عقل اور دماغ کی روشنی میں جو فیصلے ہوتے ہیں کتنا بڑا فرق ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی رائے کی وجہ سے وہ لوگ برباد ہوتے ہیں اور لوگوں کو بھی برباد کرتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارے ایسے معاملات میں بھی، ہمارے سیاسی اقتصادی سارے معاملات، ملک کے اور امت کے مصالحے کے لیے ہم قرآن و حدیث کی طرف رجوع کریں، ہم دیکھیں کہ قرآن و حدیث ہم سے کیا کہتا ہے۔ اس لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے تعجب ہے ان لوگوں کے بارے میں جو شریعت کی مدد کے لیے اپنی عقل کا سہارا لیتے ہیں، اپنی ناقص عقل اور اپنے فاسد قیاسات کا، جی قیاس آرائیوں کا حوالہ دیتے ہیں، ان پر اعتماد کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، نہ اسلام کی وہ مدد کر پاتے ہیں اور نہ دشمنان اسلام کو توڑ پاتے ہیں، بلکہ اسلام کا الٹا نقصان کرتے ہیں۔ اور ان کے ایسے کاموں کی وجہ سے ملحدین اور باطل تعویل کرنے والے ان کے لیے ایک سبب بن جاتا ہے، موقع بن جاتا ہے، اور قرآن و حدیث کی وہ غلط تعویل کرنے لگتے ہیں۔ تو لہٰذا میرے بھائیوں، ہمیں نیوز پیپر اور سیاسی تبصرے اور تحلیلوں پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور جی قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمیں فیصلہ کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات، فتنوں کے موقع پر ضروری ہے کہ ہم جو راسخ علماء کرام ہیں، بڑے بڑے علماء کرام ہیں، ان کے باتوں کو ہم لیں۔ ہر بولنے والا عالم، ہر بولنے والا مقرر، اس کے پیچھے نہیں جانا چاہیے۔ جیسا کہ مولانا نے بتایا، کتنے ایسے ہمارے اسپیکرز ہیں جو خودکشی کو جی جائز قرار دیتے ہیں، جہاد کا نام دیتے ہیں، نعوذ باللہ، کتنی غلط بات ہے۔ اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، قرآن کی صاف تعلیم ہے کہ اپنے آپ کو تم قتل مت کرو، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ رحم کرنے والا ہے۔ اسلام میں خودکشی کسی بھی طریقے سے جائز نہیں، لیکن یہ لوگ کیا کرتے ہیں، ان کی کم علمی کی بنیاد پر نعوذ باللہ جائز قرار دیتے ہیں۔ علامہ یوسف قرضاوی، اللہ ان کو ہدایت دے، انہوں نے صاف اس بات کا اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ یہ جو عربی بہار جو نکلا ہے، عربی البربی کے نام سے، اور جتنے عوامی انقلابات اور ان کے عوام تحریکیں چل پڑی ہیں، اس میں ہم نے مدد کی، قطر نے مدد کی، صاف اعلان کرتے ہیں، لیبیا کا نام لے کر، مصر کا نام لے کر، سیریا کا نام لے کر، یمن کا نام لے کر، اور آج دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ ایسے غلط اور ناقص قسم کے لوگوں کی وجہ سے امت کو نقصان ہوا ہے میرے بھائیوں۔ لہذا عوام الناس کو چاہیے کہ ایسے موقع پر وہ بڑے علماء کی طرف رجوع کریں، کبار علماء، اور الحمدللہ ہر معاشرے میں، ہر ملک میں موجود ہیں، اور ان کے فیصلے اٹل فیصلے ہوتے ہیں، قرآن اور حدیث کے نصوص کی روشنی میں وہ فیصلہ دیتے ہیں، وہ حالات کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرتے۔ ابھی چند دنوں پہلے ہمارے ایک صاحب نے مظاہرات کے بارے میں فتوی صادر کی، جبکہ ایسے فتوے ان کو صادر نہیں کرنا چاہیے۔ یہ جو بڑے علماء کا کام ہے، ہم اور آپ کون ہوتے ہیں؟ ہم اور آپ تو ان بڑے علماء کی تعلیمات کے پیچھے، ان کے فتووں کے پیچھے ہم چلتے ہیں۔ جی یہ بات بغیر کسی سمجھے سوچے فتوے صادر کرنا اور یہ کہ مظاہرات جائز ہے، نعوذ باللہ، یہ بالکل غلط بات ہے۔ ابن الاشعث تابعین کا زمانہ ہے، سن 80 ہجری کا زمانہ ہے، صرف اس وجہ سے
कि उनकी दुश्मनी थी अब्दुल मलिक बिन मरवान के ज़माने में हज्जाज बिन यूसुफ के साथ। हज्जाज बिन यूसुफ इराक़ के गवर्नर, बड़ा जालिम आप जानते हैं, अब्दुल मलिक बिन मरवान की हुकूमत थी। अपनी दुश्मनी की वजह से उन्होंने बगावत का ऐलान किया, लोगों ने नसीहत की। चूँकि हज्जाज बिन यूसुफ एक जालिम हुक्मरान था, कई उलमा उनका साथ दिए, नतीजा क्या हुआ, 4000 आलिम और आबिद मारे गए, बांधकर उनको मारा गया और 1,00,000 से ज़्यादा मुसलमान मारे गए। और उलमा ने कहा कि ये फितना है। हसन बसीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज्जाज अगर तुम्हारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से एक अजाब है तो तुम अल्लाह ताला के अजाब को तुम्हारी तलवारों से तुम टाल नहीं सकते, और अगर ये मुसीबत है और तुम लोग नेक हो, तुम्हारे लिए आजमाइश है, तो तुम सब्र करो, अल्लाह ताला इस मुसीबत को दूर करने वाला है। लेकिन हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के फतवे को उन लोगों ने कहा, अरे बद्दू है, इसको क्या मालूम है, इसको क्या मालूम है, इस तरीके से बोले। और जितने भी गए सब के सब मारे गए। और इनके बारे में आता है कि मुस्लिम इब्न यसार हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में एक बड़े आलिम, और उनका मकाम मुस्लिम इब्न यसार रहमतुल्लाह अलैह का मकाम हसन बसरी से भी बड़ा था, तबीई। लेकिन मुस्लिम इब्न यसार भी उस फितने में मुब्तला हुए। मुस्लिम बिन यसार ने कहा, मुझे अल्लाह ताला की मैं तारीफ़ करता हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि एक तलवार भी मैंने उस फितने में मेरा इस्तेमाल नहीं किया, एक नेज़ा भी मैंने इस्तेमाल नहीं किया। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, लेकिन तुम तो सफ़ों के दरमियान खड़े थे, और कितने लोग इस वजह से कि तुम लोगों के साथ खड़े हो, उन लोगों ने अपनी जानें अपनी गवाई, इसके सबब कौन था, तुम ही थे, तुमको देखकर लोगों ने अपनी जानें कटवाई, और तुम यहाँ कह रहे हो मैंने किसी की जान पर हमला नहीं किया, लेकिन तुम तो सफ में उसके साथ थे। मेरे बुजुर्गों, लिहाजा ज़रूरत है इस बात की कि हम उलमाए रब्बानी, जो बड़े उलमा हैं और जिनके इल्म में पुख्तगी है, रासिख उलमा है। जी ऐसे उलमा शेख बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह, शेख बिन उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह, और आज शेख सालिल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह, शेख अब्दुल मुहसिन अब्बाद हफ़िज़हुल्लाह, बड़े बड़े उलमाए इकराम आज भी मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें चाहिए कि ऐसे उलमा की रहनुमाई में हम अपने मसाइल का हल तलाश करें, और छोटे छोटे जो उलमा हैं इनकी बातों को ऐसे मौके पर हम रख दें। कुरान करीम की तालीम है कि बड़े बड़े उलमा की तरफ, बड़े ज़िम्मेदारों की तरफ इस ऐसे मसाइल को ले जाना चाहिए और उनसे हल करवाना चाहिए। तीसरी बात, फैसले सादिर करने में जल्दी नहीं करनी चाहिए। आजकल क्या है, बड़ी आसानी के साथ फैसले सादिर कर देते, ख़ास तौर पर फितनों के मौके पर। अली रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि तुम लोग फितनों के मौके पर फैसले जल्दी सादिर मत करो, और दूसरों की बातें जल्दी मत दखल करो, क्योंकि इसकी वजह से बड़ी बड़ी मुसीबतें आती हैं। और फितने ऐसी चीज़ है कि आम तौर पर आदमी पहचानता नहीं है कि फितना है, उलमा दूर से पहचान लेते हैं कि फितना है, लेकिन आम आदमी क्या समझता है, अरे ये क्या है, अरे ये तो जुल्म हो रहा है, हमें करना चाहिए, हमें इसको ख़त्म करने के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए, बगावत करनी चाहिए। लेकिन आलिम दीन कहता है कि नहीं, सब्र करो। तो आलिम दीन फितने को आने से पहले पहचानता है, लेकिन एक आम आदमी फितना जब शर ख़त्म करके, जी पूरी तरीके से शरंगेजी के बाद लोगों को ख़त्म करके, लोगों की जान लेकर मुल्कों को बर्बाद करने के बाद जब फितना ख़त्म होता है, तब आम आदमी पहचानता है कि ये फितना था। जी लिहाजा हम आपसे कहेंगे कि हम आप उलमा के साथ रहिए और जल्दी से फैसला मत लीजिए। और चौथी बात, बातिल और अहले बातिल के साथ हरगिज़ मत रहिएगा, उनकी तकरीरें मत सुनिएगा। आज अफसोस के साथ हमें कहना पड़ रहा है, उलमा की बातों को, उलमा के दरसों को, उलमा की तकरीरों को उतनी अहमियत नहीं। लेकिन अगर कोई शख्स
اپنے طور پر تفسیر کر رہا ہے. اور تفسیر کیا ہے؟ وہ بھی تصویر کے ساتھ. قرآن کریم کی آیت قل اعوذ برب الناس اور لکھتا ہے یہ شیطان, شیطان کی تصویر اور لوگ کی تصویر, نعوذ باللہ. تفسیر کا کون سا انداز ہے یہ؟ تفسیر کا کون سا انداز ہے؟ کیا کہتے ہیں لوگوں کو جو ہے سمجھ میں زیادہ آتا ہے. سبحان اللہ, 1400 سال کے عرصے میں یہ انداز اپنایا نہیں گیا, اور آج جو ہے آپ کہہ رہے ہیں ہم لوگ تصویر لوگوں کی, شیطانوں کی اور فلاں کی تصویر, جس کی تصویر بنانا اسلام میں حرام ہے, آپ قرآن کریم میں تفسیر کر رہے ہو. اور کیا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ بہت اچھی بات سمجھ میں آ رہی ہے ان کی. نئے نئے فتوے آئے دن, نئے نئے فتوے. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, ان کی باتوں میں ہو سکتا ہے کہ مٹھاس ہو, لیکن آپ کو اس زہر کا اندازہ نہیں جو اس کے اندر ہے. آپ کو جی اس باطل خیالات کا اندازہ نہیں جو اس کے اندر ہے. جن لوگوں نے کہا کہ عقیدہ کیا چیز ہے, ان لوگوں نے کہا کہ عقیدہ کا لفظ قرآن میں کہا ہے, یہ کیا چیز ہے؟ ایسے لوگوں سے آج ہم دین سیکھ رہے ہیں, یہ کتنی افسوس کی بات ہے. لہذا یہ اہل باطل اور اہل باطل کی باتیں سننا, ان کی تقریریں سننا, ان کی کتابیں پڑھنا پرہیز کرنا چاہیے. سلف صالحین تو جی ایک منٹ ان سے نہیں سنتے تھے, ایک منٹ ان کی باتیں نہیں سنتے تھے. اور آج اہل حدیث سب کے لیے اوپن ہوتا ہے. غیر تو اپنے دائرے میں رہتے ہیں, جماعت اسلامی کے لوگ ان کے علماء کے سوا کسی کا اور نہیں سنیں گے, دیوبندی لوگ اپنے علماء کے سوا کسی کی نہیں سنیں گے, لیکن اہل حدیث کیا ہے, وہ بالکل کھلا ذہن ہوتا ہے, اوپن, اور چاہے سنو جس کی بھی. کیا ہے, خارجی بنتا ہے, منکر حدیث بنتا ہے, قادیانی بنتا ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اپنے علماء سے دور ہو گیا, اہل باطل کی باتیں سننے لگا. پانچویں بات, فتنوں کے زمانے میں ہر ایک کی بات مت سنیے گا, ہر ایک کی بات مت سنیے. دیکھیے جو بات کر رہا ہے وہ کیسا آدمی ہے, اس کا کیا ریکارڈ ہے, کہاں سے آیا ہے. ہر ایک کو موقع مت دیجیے, ضرورت ہے اس بات کی, اس کی تحقیق کریں. جیسا حدیث لینے کے لیے محدثین تحقیق کرتے تھے کہ آدمی کیسا ہے, اور اس کے بعد ہی اس سے حدیث سنتے تھے. بالکل دین کی بات ایسی, ان ھذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم, یہ دین ہے, یہ دین کا معاملہ ہے. لہذا تم لوگ دین کہاں سے سیکھنا ہے سیکھ لو. اور اس چھٹی بات, یہ بہت اہم بات ہے اور ہم لوگ اس میں عام طور پر غلطی کرتے ہیں. دیکھیے فتنوں کے موقع پر قرآن اور حدیث کے عام ٹیکسٹ کو لا کر فتنوں کے زمانے میں تطبیق نہیں دینا چاہیے. کیا ہوتا ہے, فتنہ آیا اور یہ حضرت کھڑے ہو گئے فتنے کا جواب دینے کے لیے. جواب دلیل کیا دے رہے ہیں, اور حدیث میں انصر اخاک ظالماً و مظلوماً, ہمیں ظالم کا ہاتھ روکنا چاہیے, مظلوم کی مدد کرنی چاہیے. چلو, ارے فتنوں کے موقع پر آپ جو علماء کرام ہیں ان کو سوچنے دو, ان کو اس کا حل نکالنے دو, وہ جب کہیں گے تب ان کے پیچھے جاؤ, بجائے اس کے کہ ہر آدمی بولنے لگتا ہے. لہذا قرآن و حدیث کے جو عام نصوص ہیں فتنوں کے موقع پر ان کو لا کر فٹ نہیں کیا جائے گا. فتنوں کے موقع پر عمل کرنے کے بعد خاص احادیث ہیں, خاص رولنگز ہیں اسلام میں, خاص احکام ہیں, اور یہ علماء ہی جانتے ہیں, اور یہ علماء ہی جانتے ہیں. شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ سے قطر کے بارے میں پوچھا گیا, قطر اور سعودی عرب اور دوسرے ممالک کے بارے میں. شیخ صالح الفوزان نے کہا کہ تم سے اس سے کیا مطلب ہے, تمہارا اس میں کیا کام ہے, جو ذمہ داران ہیں وہ لوگ ہیں, جو کر رہے ہیں وہ جواب دیں گے, تم جاؤ تم اپنا کام کرو, تم نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکوٰۃ دو, تمہارا اتنا ہی کام ہے, تم کیوں منہ ڈال رہے ہو. میرے بھائی فتنوں کے موقع پر کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے یہ علماء جانتے ہیں. لہذا ہم لوگ کچھ حدیثیں پڑھ لیتے ہیں, قرآن کریم کی کچھ آیتیں پڑھ لیتے ہیں, اور لا کر جو ہے وہاں پر فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور علماء سے جھگڑا کرنے لگتے ہیں. یہ غلط بات ہے, اور اس کی وجہ سے جو ہے دین میں فرقے پیدا ہوتے ہیں, انحرافات پیدا ہوتے ہیں. ساتویں چیز, دیکھیے بدلہ لیتے ہوئے ایک آدمی اس بات کا خیال کرنا چاہیے
کہ معاف کرنے میں اگر غلطی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر بدلہ لیتے ہوئے کسی کی جان، جی معصوم کی جان لیتے ہوئے اگر غلطی ہو جائے تو نعوذ باللہ یہ غلطی بہت گھمبیر ہوتی ہے اور اس کا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ علی بن زین العابدین کہتے ہیں کہ میں معاف کرنے میں 100 مرتبہ غلطی کروں، یہ میرے لیے زیادہ پسند ہے اس بات سے کہ میں بدلہ لینے میں، انتقام لینے میں 1 مرتبہ غلطی کروں۔ آج ملک میں جگہ جگہ مسلمانوں پر، نہتے مسلمانوں پر اجتماعی حملہ ہو رہا ہے، اس کا کیا حل ہے؟ اس کا حل یہ نہیں کہ ہم کسی بھی ایک غیر مسلم کو، معصوم کو پکڑ کر مار دیں گے، اسلام ہرگز اس کا قائل نہیں ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے جو ظالم ہے اس کا محاسبہ کرو، جو ظالم ہے اس کا محاسبہ کرو۔ یہ کسی بھی غیر مسلم معصوم کو پکڑ کر ایک آدمی کے بدلے میں دوسرے آدمی کو ہم ماریں گے، یہ اسلام کا قانون نہیں ہے، یہ اسلام کا نظام نہیں ہے۔ ظالم ہے، آپ جانتے ہیں، دستور ہے، اس کے پیچھے پڑ کر قانون کی روشنی میں پولیس اور گورنمنٹ اور کورٹ، جو قانون جس طریقے سے اس کے ساتھ آپ فالو کر کے آپ جو ہے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کیجئے، یہ نہیں کہ اپنے ہاتھ میں قانون لے کر۔ جی ہاں، مسلمان ہر لحاظ سے دوسروں کے لیے نمونہ ہوتا ہے۔ تو یہاں خون کے بارے میں مسلمانوں کی بڑی غلطی ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کیسے کیسے یہ داعش، حقیقت میں دیکھیں داعش جو ہے یہ انہی کا بنایا ہوا ہے۔ جیسا کہ مولانا نے بتایا، رشیا کیوں نہیں مار رہا تھا داعش کو؟ اس لیے کہ ان کا آدمی ہے، ان کے لوگ ہیں۔ داعش ایک بہانہ تھا، داعش جو ہے انہی کے لوگ تھے، سنی مقامات میں، سنی ممالک شہروں میں جا کر زبردستی قبضہ کیے، سنیوں کو مارا، اور مغرب ممالک کو ایک موقع مل گیا کہ یہ لوگ اس طریقے سے مار رہے ہیں، اور داعش کو مارنے کے نام سے آ کر مسلمانوں کو مارے ہیں۔ مقصد ٹارگیٹ جو ہے سنی مسلمان ہے، یہ اصل میں ٹارگیٹ ہے۔ جی ہاں، تو لہٰذا دیکھیں گے آپ کیسے کیسے ان لوگوں نے فتوے نکالے داعش نعوذ باللہ، اور اس میں ایسے مسلمان بھی تھے جو بالکل ہی بیوقوف قسم کے، 1 مہینے میں وہ قاضی بناتے تھے، 1 مہینے کے کورس میں قاضی بناتے تھے، اور نعوذ باللہ دین کے بارے میں اتنی غلط فہمیاں۔ ان کا ایک آدمی، اس کے بارے میں شیخ جی سلیمان روحیلی حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں ایک دن میں 100 مرتبہ غسل کرتا ہوں۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ میں 100 مرتبہ اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ میں کافر ہو گیا، اپنے آپ کو کافر جی سمجھتا ہوں، پھر میں ایمان لاتا ہوں، کلمہ پڑھتا ہوں، پھر مجھے شک آتا ہے، پھر میں کافر۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ کیوں؟ اسی جاہلوں کے پیچھے جانے کی وجہ سے، جاہلوں کے پیچھے جانے کی وجہ سے۔ لہذا میرے بھائیوں، ہمیں سمجھنے کی بات ہے کہ کسی بھی آدمی کا خون، معصوم کا خون لینا اسلام میں جائز نہیں۔ 8ویں چیز، اسلام کو اور مسلمانوں کو اگر عزت مل سکتی ہے تو توحید اور سنت کے ذریعے مل سکتی ہے، عقائد کی اصلاح کے ذریعے مل سکتی ہے۔ اسی راستے پر چل کر اسلام کے اور مسلمانوں کی کامیابی ہو سکتی ہے جو انبیاء کا اور صحابہ کا راستہ ہے، کسی بھی اور راستے پہ چل کر ہم ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتے۔ حکومت، خلافت، یہ سب جو میٹھے نعرے ہیں میرے بھائیوں، صحابہ نے نہیں لگائے، انبیاء نے نہیں لگائے۔ فتنوں کے زمانے میں علماء کیا کرتے تھے؟ درس قرآن اور درس حدیث دیتے تھے، علم کو پھیلاتے تھے۔ علم کو پھیلاؤ، علم دین کو پھیلائیے، لوگوں میں شعور لائیے، دین سے ان کو قریب کیجئے۔ نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام فان طلبنا العزۃ بغیر اذلنا اللہ۔ عمر رضی اللہ عنہ کا قول کہ ہم ایک ایسی قوم ہیں کہ اللہ نے ہمیں اسلام کے ذریعے سربلندی عطا کی ہے، اور اگر ہم اسلام کے علاوہ کسی اور چیز کے ذریعے ہم عزت تلاش کریں گے، کامیاب بننے کی کوشش کریں گے، اللہ ہمیں ذلیل کر دے گا۔ دنیا کے کسی قانون سے ہمیں ترقی نہیں مل سکے گی، اگر ہمیں ترقی مل سکتی ہے تو اسلام کی تعلیمات پر چل کر، توحید اور سنت پر چل کر۔ آج کتنے مسلمان توحید پر ہیں ذرا بتا سکتے ہیں آپ؟ ہندوستان میں اتنے مسلمان ہیں جی، 100-150 ملین سے زیادہ، کتنے توحید پرست پر ہیں؟
جس دن یہ سب کے سب توحید پرست ہوں گے اسی دن ہمیں کامیابی آئے گی. شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فلسطین کے بارے میں ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ فلسطین کب آزاد ہوگا؟ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کبھی بھی وہ لوگ فلسطین کبھی بھی بیت المقدس ہمارے مسلمانوں کے ہاتھوں میں واپس نہیں آ سکتی جب تک کہ ہم اسلام کا نام لیں, ہم عربی حمیت عصبیت عرب اور اسرائیل کے نام پر کبھی ہم جیت نہیں سکتے, اسلام کے نام پر ہی جیت سکتے ہیں. اور کہا کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, عمر رضی اللہ عنہ اور شیخ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ, اسلام کے نام پر انہوں نے یہودیوں کو وہاں سے نکالا. جب انہوں نے اسلام پر عمل کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ جی مسلمان یہودیوں سے لڑیں گے, اور پتھر اور درخت کہے گا یا عبد اللہ, اے اللہ کے بندے, یا مسلم, اے مسلمان, یا عربی نہیں کہے گا, یا عبد القادر جیلانی کے بندے نہیں کہے گا. آج ہم لوگ کس کے ہیں؟ ہم اللہ کے بندے نہیں ہیں, ہم قبروں کے اور مزاروں کے بندے ہیں, ہے یا نہیں ہے؟ ہم جو ہے اپنی عصبیتوں کے بندے ہیں. ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب تک ہم حقیقت میں اللہ کے نہیں بندے بنیں گے, عبد اللہ اللہ کے بندے اور حقیقت میں مسلمان نہیں بنیں گے, اس وقت تک فلسطین آزاد نہیں ہو سکتا ہے. عرب کے نام پر, کسی اور کے نام پر ہم ہرگز فلسطین بیت المقدس ہمیں واپس نہیں آ سکتا. میرے بھائیو, مسلمان, نویں چیز, کسی بھی فتنے کے موقع پر کسی ایک ویڈیو کلپ کو دیکھ کر آپ اپنے فیصلے کو صادر مت کیجیے, کوئی رائے مت بنائیے. ایک ویڈیو کلپ دیکھ کر آدمی جذباتی بن جاتا ہے, نہیں, فتنوں کے موقع پر ایک چیز کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کیا جاتا, مشورے ہونے چاہیے. بڑے بڑے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کے زمانے میں, عمر رضی اللہ عنہ چھوٹے چھوٹے مسئلے میں صحابہ کو جمع کرتے تھے اور مشورے دیتے تھے. آج ہم کیا کرتے ہیں؟ معمولی باتوں پر اپنے سے اے سی کے روم میں بیٹھ کر فتوے دینے لگتے ہیں, علماء سے مشورے نہیں کرتے, یہ غلط بات ہے. دسویں چیز کہ ہم انصاف کا دامن کبھی نہ چھوڑیں. کسی بھی قوم کے ساتھ دشمنی ہی صحیح, انصاف ضروری ہے. آج کیا ہوتا ہے, بعض باتوں پر ہماری بعض دشمنی کی بنیاد پر, سعودی عرب سے دشمنی, فلاں سے دشمنی, بعض چیزوں کی بنیاد پر ان کی جتنی نیکیاں ہیں, توحید کے لیے جو کام کر رہے ہیں, اسلام کے دستور پر جو عمل ہو رہا ہے, حرمین شریفین کی جو خدمت ہو رہی ہے, علم دین کو پھیلانے کے لیے جو محنت کر رہے ہیں, سب پانی, اس کی کوئی حیثیت نہیں. اور کوئی نعرہ لگا دیا, کسی کے قتل پر جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مذاق کرنے پر, کسی کے قتل پر جو ہے اس کے قتل کا فتویٰ دے دیا, وہ بہت بڑا آدمی بن گیا, اس کی حکومت اسلامی حکومت بن گئی. میرے بھائیوں, اسلام کہاں ہے؟ جی بڑی, آج کے زمانے میں اسلام پر جس طریقے سے حمل ہو رہا ہے اور جس طریقے سے وہ لوگ کوشش کر رہے ہیں, ہمیں انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ہر ایک چیز کو اس کے میزان پر ہم تولیں. اس وجہ سے کہ ہم اس کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں, ہم جو ہے نعوذ باللہ, ہمارے کسی عالم کی کتابوں پر بین لگایا گیا تو آج مل گئے, جا کر ہم ایران کے سفیر کو جا کر خلافت و ملوکیت کی کتاب تحفتاً دے رہے ہیں. یہ ہمارا اسلام ہے؟ یہ ہمارا ایمان ہے؟ یہ ہے انصاف؟ جو کتاب, جس کتاب میں صحابہ کے مقام کو گرایا گیا, اور کن کو دیے جا رہی ہے کتاب؟ نعوذ باللہ, جن کا دین اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زانیہ نہ کہا جائے, جب تک صحابہ رضی اللہ عنہ ان کو گالی نہ دی جائے, نعوذ باللہ, ان کے ساتھ گٹھ جوڑ رکھنے کے لیے تیار ہیں, اور جو توحید اور سنت کی بات کرتا ہے ان کے ساتھ دشمنی ہے. انصاف کہاں ہے میرے بھائیوں, انصاف کہاں ہے؟ گیارہویں چیز, جو بھی مسائل ہو رہے ہیں اس میں اللہ کی بہت بڑی حکمت ہے. یہ فتنے ہیں لیکن اللہ کی حکمت ہے, اور ہمیں صبر کرنا چاہیے. ایسے موقع پر ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے میرے بھائیوں. اور یاد رکھیے بارہویں چیز,
کہ یہ جو آزمائشیں ہو رہی ہیں یہ ہمارے مراجعے کے لیے، اپنے آپ کی طرف، اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے ہو رہے ہیں۔ علامہ ابن خلدون نے ایک بات کہی، کہا کہ کٹھن زمانہ، جو مشکل زمانہ ہوتا ہے، فتنوں کا زمانہ، سخت لوگوں کو تیار کرتا ہے، پیدا کرتا ہے، طاقتور لوگوں کو پیدا کرتا ہے۔ طاقتور لوگ اپنی محنت سے، اپنی قربانیوں سے آرام دن پیدا کرتے ہیں، عیش و عشرت کے دن پیدا کرتے ہیں، بناتے ہیں، وہ غلبے میں آتے ہیں، اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ قوم کو جو ہے آرام اور سکون ملتا ہے۔ آرام کے جو ایام ہیں کمزور لوگوں کو پیدا کرتے ہیں، اور کمزور لوگ جب پیدا ہوتے ہیں، کمزور رہتے ہیں، کٹھن اور مشکل اوقات پیدا کرتے ہیں۔ گویا ایک سائیکلنگ ہے، ایک زمانہ ہے، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ تو لہٰذا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے، آزمائشیں، ہماری غفلتوں کی وجہ سے۔ وہ ہندوستان کے مسلمانوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنے کی ضرورت ہے، اللہ سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، انفرادی اور اجتماعی طور پر، اور دعوت اور اصلاح کے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ورنہ میرے بھائیوں، یاد رکھیے کہ ہمارے اوپر بھی وہ مصیبتیں آنے والی ہیں جو دوسروں پر آ رہی ہیں۔ تیرہویں چیز، سارے لوگوں کی ذمہ داری ہے، صرف یہ علماء کی ذمہ داری نہیں ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے، اس ملک میں امن و امان پیدا کرنے کے لیے، عالم اسلام میں امن و امان پیدا کرنے کے لیے ہر ایک کا فرض بنتا ہے، اپنے بساط جتنی ہے، اپنی استطاعت جتنی ہے، ہم اللہ سے دعا کریں، ہم اللہ سے مانگیں۔ جی ہم روزانہ ایک آدمی ہی کو صحیح اسلام کے بارے میں ہم بتائیں، تاکہ وہ دوزخ میں جانے سے بچ جائے۔ ہم اپنے گھر والوں کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ بہرحال یہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے میرے بھائیوں۔ چودھویں چیز، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ دعائیں یہ اللہ تعالیٰ کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے مسلمان کی صلاح ہے میرے بھائیوں، اور یہ وہ ایسے تیر ہیں کہ آسمان کے دروازے جی رکاوٹ نہیں بن سکتے ہیں۔ لہٰذا دعا کیجیے، ہر نماز میں دعا کیجیے، ہر خبر پڑھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ مسلمانوں کی حالت پر رحم فرمائے۔ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کیسے حالات، کن حالات کو اللہ تعالیٰ کیسے حالات پیدا کر دے۔ اللہ کے پاس جو فوجیں ہیں وہ ایسی فوجیں ہیں آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، آپ تصور نہیں کر سکتے۔ پانی کو بنا دے گا، مچھر کو بنا دے گا، مینڈک کو بنا دے گا، جی ٹڈوں کو بنا دے گا، ہواؤں کو بنا دے گا، پھوٹ ڈال دے گا، جیسا کہ غزوہ خندق میں ہوا، روب ڈال دے گا، ان کے درمیان اختلاف ڈال دے گا، کچھ بھی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیجیے۔ پندرہویں چیز، اپنے طور پر ہمیں تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ تیاری کا مطلب ہمارے ملک میں کیا ہے؟ علم کی تیاری۔ ہماری قوم کو تعلیم دینے کی ضرورت ہے، تعلیم سے انسان کو ہمت ملتی ہے، بولنے کا سلیقہ ملتا ہے۔ ہماری قوم میں تعلیم نہیں ہے، تعلیم کی ضرورت ہے، اتحاد کی ضرورت ہے، اتحاد ایک قوت ہے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اپنوں اور غیروں کے ساتھ اتحاد قائم کریں، صرف مسلمانوں کے درمیان ہی نہیں، یہ جماعتوں کو چاہیے، اہل حدیث، جماعت اسلامی، تبلیغی جماعت، چاہیے ان لوگوں کو کہ ساتھ بیٹھ کر ملک کے مسائل اور ملی مسائل اور جس میں سارے امت کا کی مصلحت عامہ ہے، سارے لوگوں کا فائدہ، مشترکہ فائدہ ہے، اس میں ایک نمائندہ ہو، مسلمانوں کا ایک نمائندہ ہو، ایک نمائندہ بات کرے۔ آج ہر جماعت، ہر گروہ اپنی طرف سے بات کر رہی ہے، کوئی حیثیت نہیں ہماری، ایک نمائندہ ہو، وہ جو ہے سب کی طرف سے جو ہے نمائندگی کرے، سیاست میں ہو، میڈیا میں ہو، ہر میدان میں آج ضرورت ہے اس بات کی۔ یہ سب طاقت ہے میرے بھائیوں، اور اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جی اس ملک میں اور عالم اسلام میں کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو دین حق کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی نے جو امانت ہمارے اوپر، جس ذمہ داری ہمیں دی ہے، ہمارے اوپر ڈالی ہے، اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے نبھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں، یہ جتنے فتنے اور جو مصیبتیں ہیں، یہ آرام اور آسائش اور صرف باتوں سے حل نہیں ہوتے، عمل کرنے کی ضرورت ہے۔
ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہر محلے میں مسلم اور غیر مسلموں کے درمیان اتحاد پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم آپس میں بیٹھ کر ہمارے محلے میں کسی بھی قسم کا ظلم ہونے نہیں دیں گے, کسی بھی قسم کا فساد ہونے نہیں دیں گے. ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں گے, ہم ویلفیئر کام کریں گے. مصیبت آ گئی تو ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں گے, بغیر دین کو دیکھے بغیر, ذات کو دیکھے بغیر, جماعتوں کو دیکھے بغیر. یہ ساری چیزوں پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو, ہماری قوم کو, ہمارے قوم کے لیڈروں کو اور ہماری قوم کے علماء کرام کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور امت کو صحیح طریقے سے رہنمائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. میں آخر میں سیس کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بہترین موضوع پر ایک پروگرام ترتیب دیا. اللہ تعالیٰ ان کے اخلاص کو اور ان کی محنت کو قبول فرمائے, اور سارے آپ تمام حضرات کو اور جو بھی خواتین اور حضرات آئے ہیں اور جو بھی بیٹھ کر اپنے گھر میں دیکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں جمع فرمائے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. آمین ارحم الراحمین. الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. الحمد للہ رب العالمین.